بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو میں ان آنے والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ حضرات جمعیت علماء کی آواز پر یہاں آئے اور آپ کا والہانہ تعلق ہمیشہ جمعیت سے وابستہ رہا ہے اور آپ حضرات کے جو تعلق حضرت قائد ملت سے جو ہے آج آپ نے ثابت کر دیا کہ واقعتاً ہمارا تعلق قائد ملت اور جمعیت علماء سے لازم ملزوم کا ہے تو خاص طور سے دلی کے جتنے بھی لوگ اور دیگر لوگ جتنے بھی آئے میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں اس شعر کے ساتھ میں اپنی بات کو شروع کر رہا ہوں اے وقت مجھے کھوکھلی دیوار مت سمجھ اے وقت مجھے کھوکھلی دیوار مت سمجھ صدیوں سے زلزلوں کا مقابل رہا ہوں میں برادران اسلام روہنگیا مسلمانوں پر مظالم اور چیرہ دستیوں کا پہاڑ توڑا گیا اور ان کے گھروں کو جلایا گیا ان کی عورتوں کی عزت لوٹی گئی ان کے معصوم شیرخوار بچوں کو نیزوں پر اچھالا گیا ان کے نوجوانوں کو زندہ جلا کر راکھ کر دیا گیا ان کی بوٹیاں کی گئیں یہاں تک کہ ان کی لاشوں کے ساتھ وہ سلوک کیا گیا جس کی نظیر دنیا کی تاریخ میں نہیں ملتی میں سلام کرتا ہوں ان روہنگیائی مسلمانوں کو جنہوں نے انسانی تاریخ کے بھیانک طریق ظلم سہنے کے باوجود ان کا ایمان نہیں ڈگمگایا ان کے پاؤں میں ذرہ برابر لرزش نہیں ہوئی روہنگیائی مسلمانوں نے تمام مظالم برداشت کر عالم اسلام کو یہ پیغام دیا کہ ہم اپنا سب کچھ لٹا کر بھی اسلام کے دامن کو مضبوطی سے پکڑے رہے